السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سیدی اعلیٰ حضرت اشاہ امام احمد رضا خان محدث بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ چودہ جون اٹھارہ سو چھپن میں آپ کی ولادت اسادت ہوئی آپ برصغیر پاک و ہند میں عشق رسول کی سند ہے یہ ایک قدرتی امر ہے کہ جس کو بھی عشق رسول کی حلاوت نصیب ہوئی ہے وہ سیدی اعلیٰ حضرت سے ٹوٹ کر پیار کرتا ہے یا پھر جو شخص بھی سیدی اعلیٰ حضرت کی کتب پڑھتا ہے ان سے متاثر ہوا ہے تو اس کے دل و جامع عشق رسول جاں ہو جاتا ہے اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے اور اہل علم کی صحبت میں بیٹھنے سے جو چیز ہم نے سیکھی اور جو انہوں نے بیان کی وہ یہ ہے کہ سیدی اعلیٰ حضرت رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ عشق رسول کی ایک سند ہے برے صغیر میں کوئی ایک شخص ایسا نہیں ہے جو سیدی اعلیٰ حضرت سے محبت کرتا ہو اور اسے عشق اس رسول نصیب نہ ہوا اور کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو سیدی اعلیٰ حضرت سے بغض رکھتا ہو اور پھر وہ اپنے عشق رسول کے دعوے میں سچا بھی ہو یہ اہل علم کی بات ہے آپ اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں اسی طرح سے سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو یہ مقام دین کی خدمت کرنے سے ملا ہے اور اپنے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وفا کرنے سے ملا ہے یعنی بر صغیر پاک و ہند میں سیدی اعلیٰ حضرت عظمت رسول عصمت رسول کے پاس نام نظر آتے ہیں آپ نے اس دور میں جب ہر طرف سے بد مذہبی بد عقیدگی کا اسلامی مملکت پر یا اسلامی عقائد پر حملہ ہو رہا تھا اس سیدی سید حضرت نے ناموس سے رسالت کی اور شمع عشق رسالت کو روشن فرمایا اور آپ رحمت اللہ تعالی نے اپنے کئی جان اس پیدا کیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کی ذات مقدس کے ساتھ وابستہ ہوئے اور آپ علیہ سلطلام کی ناموز پر مر مٹنے کو اپنا آئین ایمان سمجھتے تھے سید حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فقط عاشق رسول نہ تھے آپ مصنف بھی تھے آپ مدرس بھی تھے آپ مقرر بھی تھے آپ محدث بھی تھے آپ مفسر بھی تھے آپ رحمتہ اللہ تعالیٰ جس میدان میں آئے آپ کا سکا بیٹھ گیا آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے عشق رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا رس دینے کے ساتھ ساتھ عقائد اہل سنت کی ترجمانی کی اور عقائد اہل سنت پر عقائد اہل سنت پر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے پوری طرح سے اس کی باسمانی کی اور اس کی رکھوالی کی اور شمع عشق رسالت کو روشن کر کے کئی فرزندانے اش رسالت کو پیدا کیا آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کا یہ فیضان پچھلی صدی سے جاری ہے آپ رحمۃ اللہ علیہ بلا شبہ گزشتہ صدی اور اس رواں صدی کے مجدد ہیں آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی فقاط آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی آکر کی نادگوئی کی صورت میں مداسر آئی اپنی مثال آپ ہے بلا شبہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے وقت کے امام حنیفہ ہیں بلا شبہ اس صدی میں اور رواں صدی میں اور گزشتہ صدی میں آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ بلا شبہ بر صحیح کے سیدی امام ابو حنیفہ ہے سیدنا امام خلیفہ رحمۃ اللہ تعالی کے دور مقدس میں آپ کا اگر تبلط ہوتا تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کو اپنا شاگرد بنا کر سیدی امام خلیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ فخر محسوس کرتے اور یہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کے لیے اعزاز کی بات ہوتی اسی طرح سے آپ یہ دیکھیں کہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کا فتح و رضویہ جو شخص بھی پڑھ لے وہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کے باہر علم سے واضح طور پر آگاہ ہو سکتا ہے آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اگر کوئی سوال نظم کی صورت میں آیا ہے تو آپ رحمۃ اللہ تعالی نے فتویٰ نظم کی صورت میں دیا ہے ہمیں یہ بات کسی اور مفتی کے ہاں نظر نہیں آتی جیسے کہ میں نے حرض کیا کہ اسی طرح سے اگر کوئی نثر میں سوال آیا تو آپ رحمۃ اللہ تعالی نے نثر میں اس کا جواب دیا آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی کتابیں اگر پڑھ کر دیکھی جائے اور تعصب کی پٹی آنکھ سے اتار کر دیکھی جائے تو آپ اہل علم کے اس دعویٰ کو سچا سمجھیں گے کہ آج سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ کی کتاب کے ہر صفحے سے تقریباً ایک نئی کتاب کو تشکیل دیا جا سکتا ہے ایک نئی کتاب کو تصنیف کیا جا سکتا ہے آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ اتنے جواب قلم تھے آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کو اتنا ملک حاصل تھا کہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی کتاب کا ایک صفحہ پڑھا جائے تو پھر اس صفحے سے ایک نئی کتاب کو تصریف کیا جا سکتا ہے اس لیے اہل حق اس بات پر حق بجانب ہیں کہ سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ کی تصنیفات پر آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی شخصیت پر ہزاروں لوگ پی ایچ ڈی کر سکتے ہیں یہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کا اعزاز ہے مگر شومی قسمت آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کے جو متقدین ہے جو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کے سے محبت کرتے ہیں ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں وہ اس قسم پرسی میں آپ کی تصانیف اس صدی تک بھی مکمل طور پر شے نہ کر سکے اس کی اشاعت نہ کر سکے اس کے اس کو تباہ زیور تباہ سے راستہ نہ کر سکے یہ ان کی جو ہے قسم پرسی سمجھ لیں یا ان کی عدم توجہ ہی سمجھ لیں یہ سیدی آل حضرت رحمۃ اللہ تعالی ایک مظلوم مسلم آپ عظیم اور مفتی ہیں مگر آپ رحمت اللہ تعالیٰ کے فتح جات اب جو ہے وہ چھپ رہے ہیں اب تک تخریج ہو رہی ہے اس پر تحقیق ہو رہی ہے تو آپ جب سیدی آل حضرت رحمت اللہ تعالیٰ کی ان فتح جات کو یا آپ رحمت اللہ تعالی کی تصاریف کو جب لوگ پڑھتے ہیں تو عقل دھنگ رہ جاتی ہے آپ یہ دیکھیں کہ عرب کے علماء بھی آپ رحمت اللہ تعالی سے جو ہے وہ متاثر ہیں اور آپ رحمت اللہ تعالی سے جو ہے درس لیتے ہیں آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ سے درس اور سیدی آل حضرت رحمت علیہ حضرت رحمۃ اللہ تعالی کا درس درس سے عشق رسول ہے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے رسول کی شمع جلائی اور لاکھوں فرزندانی نے کی رسالت پیدا کی ہے آپ رحمت اللہ علیہ بلا شبہ جب آپ علیہ السلام کی مداح سرائی کرتے ہیں تو آپ بریل کی حسان نظر آتے ہیں آپ بلا شبہ بر صحیح پاکو ہوئے ہیں بنگلہ دیش اور اس جنوبی ایشیا میں آپ رحمت اللہ تعالیٰ حسان بن ثابت ہیں آپ رحمت اللہ تعالی کی جب نعت گوئی کو بو آپ رحمت اللہ تعالیٰ کے جب اشار کو دیکھا جاتا ہے تو آپ کا ہر شیر یا رب کریم کے نارائ کلام کی ترجمانی کر رہا ہوتا ہے یا پھر آپ رحمت اللہ تعالیٰ کا ہر شیر نبی علیہ السلام کے فرمان کی ترجمانی کر رہا ہوتا ہے یا پھر ان اشار سے یا آپ رحمت اللہ تعالیٰ کی نعتوں سے عشق رسول کی بہاریں

استعمال کیا ایک نات میں مگر سیدی حضرت تن تنا ہیں جنہوں نے آکر والسلام کی مداسرائی میں چار زبانوں کو استعمال کیا اسی طرح سے سیدی آلہ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ کو فک کو دیکھا جائے جیسے میں نے کیا آپ امام حنیفا نظر آتے ہیں اور جب آپ رحمت اللہ تعالی کی نات گوئی آکر اصلاۃ والسلام کی مداسرائی کو دیکھیں تو آپ بلا شبہ حسن بن ثابت نظر آتے ہیں بلا شبہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی صنعت رہتے ہیں اس لیے آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کا کلام مصطفیٰ جان رحمت ہدایت پہ لاکھوں سلام بنا شبہ پاک و ہند کے لیے قصیدہ بردہ شریف ہے کیونکہ اس میں بھی آک الصلاۃ السلام کی اسی طرح سے مداسرائی کی گئی ہے جس طرح سے قصیدہ بردہ شریف میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مداس سرائی ہوئی ہے یہ بھی سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ کا بے شک علامہ اقبال نے شاعری کی غالب نے شاعری کی اور دیگر شعراء نے بھی شاعری کے ساتھ ساتھ آخر اصلاط و اسلام کی نعت گوئی بھی کی لیکن آپ دیکھیں گے کہ ان شعراء کرام نے دیگر لوگوں کی بھی تعریفیں کی اور بھی نظمیں لکھیں اور بھی چیزیں لکھیں اپنے نبی علیہ السلاط اسلام کی نعت گوئی بھی کی لیکن اس کے علاوہ اپنا موضوع سخن اور مضمون پر بھی لکھا اور مضمون پر اپنی نظمیں لکھی کسی کسی بادشاہ کے قصیدے لکھے کسی نے کیا کچھ کیا مگر سیدی اعلی حضرت رحمتہ اللہ تعالی تعالیٰ نے فقط اس کے رسول میں مداثر کی, کی, ہے. اللہ تعالیٰ کی, کی. اس فقط, اور فقط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وقف ہے یا آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کی, غلام کی مداثر کی ہے سید نش القادر ایران کی مداثر تھی خاج اجمیر کی, کی مداثر کی اس طرح سے دیگر عظیم شخصیات کی مداثرائی کی اور یہ درس دیا کہ میرا مقصد سیدی سید <سجدنا وصالبینا> رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ع سرائی ہے لیکن جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں آئے گا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹوٹ کر پیار کرے گا وہ بھی میری نظم میں میری شاعری میں اس کے لیے بھی جگہ ہے تو اس کا مطلب یہ کہ آپ رحمت اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ مذہب کو اپنا موضوع سخن بنایا آپ نے اس سے خصوصی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موضوع سخن بنایا آپ نے اصلاح السلام کی عشق اور محبت کی باتیں کی اور آپ اتباع میں جتنے اہل علم ہے جتنے غلامان رسول ہے آپ نے ان کی مداثرائی بھی کی اور یہ درس دیا کہ جو رسول کا غلام ہے ہمارا وہ امام ہے یعنی ہمارا جو امام ہے وہ رسول کا غلام ہے یہ آپ کی شاعری کا اور یہ موضوع سخن رہا رحمت اللہ تعالیٰ جب اپنا ادارہ چلا رہے تھے اس وقت مدارس میں آپ کے مدرسے میں کچھ مالی مشکلات کا سامنا ہوا تو کسی نے یہ مشہور واقع آپ نے کتب میں پڑھا اور آپ نے دیکھا کہ جب کچھ اہل علم نے آ کر کچھ آپ کے متدین نے آ کر آپ سے عرض کی حضور والا آپ یہاں پہ نان پا رہا ہے وہاں کے رئیس ہیں آپ ان کی مداس رائے کیجئے ایک قصیدہ لکھیے لوگ وہاں پر جاتے ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ ملکہ دیا ہے کہ آپ جس طرح بھی اپنی قلم اٹھاتے ہیں دھاگ بٹا دیتے ہیں آپ ذرا جائیے آپ کا قصیدہ ان سے مختلف ہوگا آپ اس کی مداثرائی کیجیے اس کی کچھ اس کی شان میں قصیدہ پڑھیے آپ کو وہ اتنا کچھ دے دے گا کہ آپ کے سال بھر کے لیے یا آپ کے ادارے کی کفالت کے لیے وہ تنازع شخص بھی کافی ہے تو آپ رحمۃ اللہ تعالی نے دیکھا کہ یہ مشکلات تو لازمی ہیں مشکلات میرے مدرسے میں آ رہی ہیں تو لگا پریشان ہو رہے ہیں اور یہ شریک تقاضا بھی تھا کہ آپ جا بھی سکتے تھے اگر آپ رحمۃ اللہ تعالی نے جب قلم اٹھایا تو قصیدہ لکھا تو اور وہ قصیدہ بھی اپنے نبی کی بارگاہ میں پیش کیا اپنے رسول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا اور فرمایا آخر میں جا کر فرمایا کروں مدا اہل دور رضا اس بلا میں پڑے میری بلا میں قدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارائے نام نہیں یہ نام پارے کا ایک پرائز اس کے پاس جا کر قصیدہ لکھنا تھا آپ نے فرمایا میرا دین پارائے نان نہیں میں اپنے نبی علی علیہ السلام کی مدا سرائی کرنے کے لیے پیدا ہوں تو بلا شبہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سیدی سعیدی حضرت کی قربت لاکھوں سلام آپ رحمۃ اللہ تعالی عشق رسول اپنے مقدر میں لکھ کر آئے تھے دین کی خدمت اپنے مقدر میں لکھ کر آئے تھے آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ نے اپنی آپ کے ہاتھ میں آپ کے ماتھے میں آپ کے مقدر میں عشق رسول لکھ کر دیا تھا اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے صحیح پاک میں گزشتہ صدی اور اس صدی میں آپ رحمۃ اللہ تعالی عشق رسول کی سنعت ہے اور تا صبح قیامت جب بھی آج رسول کا نام لیا جا جائے گا آپ کا نام بڑے صریف پاک ون میں ہمیشہ سرفرست رہے گا آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے پاسمانیہ قسمت رسول کی اور آقا علیہ صلاحت والسلام کی نبوت و رسالت پر اور ناموز پر جو پہرا دیا وہ اپنی مثال آپ ہے اللہ تعالیٰ اپنے نبی علیہ صلاحت والسلام کے طفیل ہمیں سجدی علیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق کتاب فرمائے اور سجدی علیہ حضرت کے ساتھ یہ نسبت تدمِ اخیر سلامت رکھے اور ہم عشق رسول ہے جہاں تک پہنچے